بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. الحمدللہ، ای اسٹور کمپنی کے تعلق سے المعاد العالی اسلامی حیدرآباد کا ایک اہم فتویٰ جس کو علماء اکرام نے منظم انداز سے لکھا ہے. یہ ای اسٹور کمپنی کی بہت ساری قسمیں ہیں. سب سے پہلا، اس میں ایک کمپنی دواؤں کے پروڈکٹ کو ایک پیکیج کی شکل میں خریدار کو ممبر بنا کر فروخت کرتی ہے. 9000 کا یہ پیکیج ہے. اسی طرح کمپنی کا بورڈ لے کر یا آفس یا دکان پر لگانا، اس کا کرایہ کمپنی دے گی 1100 روپے. اسی طرح ٹیکس وغیرہ کاٹ کر، یا پھر انڈیا ای اسٹور انڈیا سپر مارکیٹ میں آپ اس کو کنورٹ کر سکتے ہیں. اس طریقے سے یہ کمپنی، ایک تو اس کی یہ شکل ہے، اور پھر دوسری شکل چین سسٹم ہے کہ اس سے جڑ کر ایک ممبر بناؤ، پھر ممبر سے دوسرے ممبر، پھر اوپر سے نیچے ممبر. اس طرح ممبروں کا پھر اس کا کمیشن ہم سب کو ملتا رہے گا. جس نے اس کو لگایا ہے اس کو بھی ملیں گے. اسی طرح اس کی دوسری قسم 5 لاکھ روپے کی سہولت ہے. اگر کوئی 5 لاکھ روپے کمپنی کو ادا کرے گا تو اسے 4,70,000 کی دوائیں دی جائے گی، جبکہ باقی 30,000 روپے کمپنی کی طرف سے دوسرے برانڈنگ کے عوض میں اس کو دیے جائیں گے. دکان کا انتظام کریں گے جہاں دوائیں فروخت ہوگی، دکان کا کرایہ، پھر اس میں کام کرنے والے کی تنخواہ، یہ سب چیزیں. اس طریقے سے وہ ترتیب بنائی گئی ہے جو 30 مہینے تک اس طریقے سے وہ سسٹم چلتا ہے. اور پھر اس کی تیسری قسم 25 لاکھ روپے کی اسکیم کی ہے. یہ ای اسٹور انڈیا سپر مارکیٹ کھول کر دے گی، یا بڑے سپر مارکیٹ کا متعین شیئرنگ اس کو ساتھ میں دے گی. اس میں بھی بہت سارے چیزیں ایسی ہیں جو کہ بہت سارے لوگوں نے سوالات کیے ہیں. اور اس سے پہلے بھی ایک فتویٰ جاری کیا گیا تھا، جس فتوے کے بارے میں اس مدرسے نے یہ کہا ہے کہ یہ فتویٰ اور اس کا جو جواب دیا گیا وہ بالکل واضح نہیں تھا. سوالات اس طریقے سے کیے نہیں گئے تھے جس طریقے سے اب کیے گئے ہیں. اب انشاءاللہ الحمدللہ پورے سوالات کے صحیح جواب اس میں آ گئے ہیں. اس کا پہلا سوال کہ کمپنی جو دوائیں پیکیج کے شکل میں دیتی ہے، یہ حلال چیز کی خریداری ہے، اور کمپنی کی طرف سے بورڈ لگانے کا آفر، اس کی وجہ سے ممبر کو ایک فکس ڈیٹ تک ماہانہ کرایہ، منتھلی کرایہ جو ملتا ہے وہ بھی درست ہے. اس طریقے سے اس کی پبلکسٹی کرنا، بورڈ لگانا، یہ بھی صحیح ہے. لیکن اگر اس معاملے میں ایک معاملے کو دیکھ کر دوسرے معاملے کو شرط قرار دیا گیا کہ اگر آپ بورڈ لگائیں گے تو ہی ہم آپ کو یہ چیزیں دیں گے، اور یہ چیزیں دیں گے تو بھی ہم آپ کو بورڈ دیں گے، اگر دونوں معاملوں کو شرط نہیں لگایا گیا اور بغیر شرط کے ہی اگر صرف دوائیں خریدے بورڈ نہ لے تو کمپنی کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا، تو ایسی صورت میں فتویٰ یہ ہے کہ اس میں یہاں پر محض رسمی بات نہ ہو بلکہ پکا یہ کرایہ لے، پھر کرایہ لینا جائز نہیں ہوگا. یعنی اگر وہ کرایہ نہیں لے رہا بلکہ صرف بورڈ لگا رہا، یا صرف بورڈ لگا رہا کرایہ نہیں لے رہا، تو اس طریقے کا لینا جائز نہیں ہے. ہاں البتہ اگر دونوں چیزیں ایک ساتھ لے اور وہ کمپنی اس سے متفق ہو تو یہ جائز ہے. اس کی دوسری قسم ڈسکاؤنٹ کوپن ہے، کہ یہ آفر کی شکل میں ہے، جس کو فقہ کی لینگویج میں شرعاً اس میں فقہ کی لینگویج میں اس کو جو ہے سو جائز قرار دیا گیا ہے، شرعاً اس میں کوئی قباحت نہیں ہے. اور تیسری قسم 5,25,00,000 روپے کی جو صورت پیش کی گئی ہے، جس میں سامان پر ملکیت حاصل ہوتی ہے، وہ صرف ظاہری طور پر ملکیت ہے. یعنی حقیقی وہ جو سامان ہے اس کا مالک حقیقی وہ آدمی نہیں ہوتا بلکہ وہ کمپنی ہی ہوتی ہے. تو یہاں پر پیسوں سے تبادلہ ہو رہا ہے، پیسوں کا لین دین پیسوں کی وجہ سے ہو رہا ہے، جس میں سود کا شبہ پایا جا رہا ہے. یہ بالکل فکس سود نہیں ہے، لیکن سود انٹرسٹ جس کو کہا جاتا ہے، اس کی ایک شکل اس میں پائی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے شریعت نے اس کو منع کیا ہے. جس کے بارے میں حدیث نقل کی گئی ہے، حدیث کا نمبر ہے 2274، کتاب کا نام ہے سنن ابن ماجہ، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ سے روایت کی گئی ہے. تو یہ صورت اس میں ناجائز ہے. اور چوتھی صورت، کمپنی کے لیے محنت کرنا، دوسروں کو ممبر بنانا، اس کا کمیشن لینا. ایسے بنائے ہوئے ممبران سے کمیشن لے سکتے ہیں، لیکن جو ممبر بن چکے ہیں اب وہ جا کے کسی اور کو ممبر بنا رہے ہیں، تو اس کے پیسے بھی ہم لینا، یعنی جس نے پہلا ممبر بنایا ہے وہ اس کے نیچے والوں کے ممبروں کے پیسے، بنائے ہوئے ممبروں سے بھی پیسے لے رہا، تو یہ صورت اس کے لیے جائز نہیں ہے. یہ بالکل، یعنی شریعت نے اس کی اجازت نہیں دی ہے. اس لیے احتیاط پر عمل کرتے ہوئے ممبر سازی سے پرہیز کیا جائے، چین سسٹم کے بنانے سے پرہیز کیا جائے. ایسی کمپنی کی ممبر سازی سے حاصل ہونے والا کمیشن، اس میں بھی شک ہے، مشتبہ مال ہے، یعنی حرام اور حلال کے بیچ کا مال ہے، جس سے بچنا ضروری ہے. اور اگر کوئی لے چکا ہو پہلے تو اس کو صدقہ کر دینا بہتر ہے. اور بالواسطہ ممبران سے حاصل ہونے والا کمیشن ناجائز ہے. یعنی ممبر کا ممبر،
ممبر سے پھر ممبر بنا پھر ممبر سے ممبر بن رہا، تو وہ جو ہم کمیشن لے رہے ہیں وہ بالکل غلط ہے، یہ فتویٰ دیا گیا ہے۔ اور اس تعلق سے شہر حیدرآباد کے بہت ہی معروف عالم دین استاد الاساتذہ اور بہت ہی ماشاءاللہ اس تعلق سے کمپنیوں کے تعلق سے بہت اچھا علم رکھنے والے اور بہت اچھا اثر و رسوخ رکھنے والے علماء اکرام کے نور نظر اور شاگردوں کے نور نظر حضرت مولانا مفتی ابوبکر جابر قاسمی دامت برکاتہم العالیہ نے وضاحت کے ساتھ اس کو فتوے کے بارے میں تشہیر کی ہے، وہ بھی انشاءاللہ ہم اس چینل پر اپلوڈ کریں گے، آپ حضرت اس کو بھی سماعت فرمائیں۔ آخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ بہت سارے علماء مؤذنین ائمہ اور دینی مزاج رکھنے والے داعی دعوت کے کام سے جڑے ہوئے حضرات حلال روزی کی تلاش میں اس سے جڑے ہیں، جبکہ یہ مشتبہ ہے، اس میں سے بعض امور جائز ہے بعض امور ناجائز ہے، اور احتیاط کے تقاضا تقوی کا تقاضا یہی ہے کہ علماء اکرام و مفتیان اکرام کے فتاوے کو دیکھتے ہوئے ہم اس جیسی اور بھی کمپنی جیسے ویسٹیج کمپنی، اس سے پہلے بہت سارے علماء نے اس تعلق سے بھی پوچھا تھا، اور اس جیسی بہت ساری کمپنیوں کے بارے میں متبحر علماء جو ان کمپنیوں کا صحیح علم رکھتے ہیں ان سے فتویٰ حاصل کریں، خاص طور پر حضرت الاستاد مفتی ابوبکر صاحب سے جڑیں، ان سے بات معلوم کریں، پھر اس میں جڑنے کی کوشش کریں۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان دوست اور احباب اور ہمارے ساتھیوں کو بہت جلدی روک دینا چاہیے اپنے سلسلے کو، اس فتوے کے آنے کے بعد جو ماہد کی طرف سے اب جاری کیا گیا اور اس میں سوال پوری وضاحت کے ساتھ کیا گیا، سارے پہلو اس میں رکھے گئے، اب پوری دیانتداری کے ساتھ محض اللہ سے ڈر کرتے ہوئے اور لوگوں کو حرام سے بچانے کے جذبے سے جس جوش و خروش کے ساتھ اس کے حلال ہونے اور پہلے والے فتوے کی بنیاد پر لوگوں کو جوڑا گیا تھا، اس سے زیادہ جوش و خروش کے ساتھ اب اس کے حرام ہونے اور اس فرنچائزی اور جنرل مارکیٹنگ کے سلسلے کو روکنے کے اقدامات کرنے چاہیے، یہی دیانتداری کا تقاضا ہے، یہی علم کا تقاضا ہے۔